جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس وقت ہم قصور میں موجود ہیں جی، استاد امان اللہ کی چھت پہ، استاد احمد کمبر، استاد روان باغ علی، سید ترا بیدان مکنی صاحب، یہ کالے وہی ہاں جی قصوری کبوتر ہیں، ویسے یہ انہی میں سے بنائے ہوئے ہیں وہ جو دوستو، اس وقت ہم قصور میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ ہمارے جو پیارے مہمان یو ای شہر میں ہیں، استاد احمد کمبر صاحب، استاد روان صاحب، استاد احمد کمبر صاحب اپنے دیرینہ دوست امان اللہ صاحب، استاد امان اللہ صاحب کی طرف آئے ہوئے ہیں، استاد چودھری سخی پارٹی سے تعلق، ان کے شاگرد ہیں، ماشاء اللہ بریڈنگ کا ایک بڑا اچھا سیٹ اپ ہے ان کا، اور ویسے بھی قصور میں ان کی ایک منفرد پہچان بھی ہے۔ تو السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ اللہ بھائی؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے، آپ کے دوست آپ کا شوق کرنے کے لیے اس پہ روایت آ گئے ہیں، ہاں جی یہ احمد بھائی آپ بتائیں کیا کہیں گے؟ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں کبھی بھی پاکستان آتا ہوں اپنے استاد کے پاس اور امان اللہ کا گھر میں آتا ہوں اپنا شوق دیکھنے کے لیے، ہمارا بھائی ہے، اپنا شوق دیکھ کے اور چلا جاتا ہوں، اپنا ملک جاتا ہوں، یعنی بہت پرانا کا یعنی یہ ہے، یہ بھی چودھری کا شاگرد ہے، ہم بھی چودھری کا شاگرد ہے، ماشاء اللہ ہمارا اللہ کا پاس بھی کمتر ہے، ماشاء اللہ ہے راجا اور کمتر شوق کروا اس کا جی، آنکھ کا بولو نا، یہ کون سا والا ہے امان اللہ؟ یہ کون سا کبوتروں میں؟ یہ استاد والے کبوتر دس نمبر میں، دس نمبر میں کبوتر، شاندار کبوتر، ماشاء اللہ بہت اچھا، بہت اچھا ماشاء اللہ، چودھری ممان اللہ کا کبوتروں کا شوق کروا رہے ہیں، یہ ہے ماشاء اللہ یہ کون سا استاد جی؟ یہ کون سا؟ یہ بھی دس نمبر ہے، یہ ایکچولی یہ دس اور اکتالیس کراس ہے، اٹھائیس اٹھائیس ہاں معلوم تھے شکل، اٹھائیس کو پڑھا اٹھائیس ہے، یہ اٹھائیس کو پڑ گیا، اٹھائیس ہے، یہ بھی اٹھائیس ہی کھانا رہا، یہ پرانا تین نمبر تھا، یہ اس کے اوپر والا بھی دکھانا، مال نے بچے تیار کر لینا اب جوان ہے ماشاء اللہ، ابھی نہیں میں تیار کر دیتے ہیں، پٹھے نے بھی اپنے پڑھا ہوا ہے ماشاء اللہ، اسکول پڑھا ہوا ہے، تعلیم کیا ماشاء اللہ، بی بی کیا تعلیم کیا ہوا ہے معلوم ہے، یعنی میرا بھائی جو انسان اپنا بچہ کے لیے تعلیم دیا معلوم ہے تعلیم کیا بچہ نے مجھے بیٹا یہ تین نمبر پرانا اس کے اوپر والا دونوں لے کے آنا، ہمارے علاقے یہ 116 کا موتر ہے، یہ
بس خلاص 116 ہاں اوکے آپ کو ہیں یہ کون سا جی یہ بھی 28 ہے ایکچولی جو 28 ہے نا وہ 10 اور 41 کے آگے تھے اس وقت ہم یہ قصور میں موجود ہیں استاد امان اللہ کے چھت پہ جوڑوں والوں کا شوق کرا رہے ہیں